خوبصورتی اور نفاست کو مجسم کرنے کے لیے عارضی رجحانات سے بالاتر ہوتے ہیں۔ چھوٹا سا سیاہ لباس کوکو چینل کی طرف سے لازوال تخلیق الماری کا ایک اہم حصہ بنی ہوئی ہے، جو آسانی سے لوازمات کی ایک سادہ تبدیلی کے ساتھ دن کے وقت وزادار سے شام کی رغبت میں تبدیل ہوتی ہے۔ ٹیلر بلیزر، کرکرا سفید قمیضیں اور اچھی طرح سے لیس ڈینم جینز یکساں طور پر ناگزیر ہیں، جو اس بنیاد کے طور پر کام کرتے ہیں جس پر ورسٹائل جوڑے بنائے جاتے ہیں۔ یہ لازوال کلاس کی چیزیں الماری کی ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتی ہیں، جو کہ بے تکلفی اور غیر معمولی گلیمر کے لاامتناہی مواقع پیش کرتی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ عصری رجحانات، فیشن ایک متحرک ٹیمپسٹری ہے جو مسلسل جدت، تخلیقی صلاحیتوں اور ثقافتی اثرات کے دھاگوں سے بنی جاتی ہے۔ پیرس کے رن وے سے لے کر ٹوکیو کی ساڑیوں تک عصری رجحانات ابھرتے ہیں، جو زینجسٹ کو اپنی گرفت میں لیتے ہیں اور زمانے کی روح کی عکاسی کرتے ہیں۔ حالیہ برسوں میں ایتھلیزر کے عروج نے ایکٹیو ویئر اور آرام دہ اور پرسکون وزادار کے درمیان لینوں کو دھندلا کر دیا ہے، جس سے خواتین کو انداز کی قربانی کے بغیر آرام کو اپنانے کی آزادی فراہم کی گئی ہے۔ بولڈ پرنٹس، متحرک رنگ اور انتخابی بناوٹ فیشن کے منظرنامے پر حاوی ہے، جو کہ چنچل پن اور انفرادیت کے احساس کے ساتھ ملوث ہے۔ پیداری بھی ایک محرک قوت کے طور پر ابھری ہے، جسمی ماحول، دوست، کپڑے اور اخلاقی طرز عمل ایماندار صارفین کے انتخاب کو تشکیل دے رہے ہیں۔ خواہ یہ صنفی سیال سلیٹ بیان کے لوازمات یا پرانی یادوں کو اپنانے کی بات ہو، عصری رجحانات خواتین کو دلیری اور مستند طریقے سے اپنا اظہار کرنے کی دعوت دیتے ہیں۔ ثقافتی الہام، خواتین کے فیشن کی ٹیمپسٹری ثقافتی اثرات کے متنوع موزیک سے مالا مال ہے۔ ہر ایک اپنے منفرد رنگوں، نمونوں اور روایات کو عالمی جمالیات میں اپنا حصہ ڈالتا ہے۔ ہندوستانی ساڑیوں کی پیچیدہ کڑھائی سے لے کر جاپانی کیمونوز کے بہتے ہوئے
سلیوٹس تک ثقافتی لباس انسانی ورثے اور تخلیقی صلاحیتوں کی بھرپور ٹیپسٹری میں ایک کھڑکی پیش کرتے ہیں۔ بڑھتے ہوئے ایک دوسرے سے جڑی ہوئی دنیا میں فیشن ثقافتوں کے درمیان ایک پل کا کام کرتا ہے۔ ثقافتی مکالمے کو فروغ دیتا ہے اور تنوع کا جشن مناتا ہے۔ اپنی الماری کے انتخاب میں ثقافتی الہام کو اپناتے ہوئے خواتین روایات کا احترام کرتی ہیں، آوازوں کو وسعت دیتی ہیں اور سرحدوں سے تجاوز کرنے والے روابط قائم کرتی ہیں۔ انداز کے ذریعے با اختیار بنانا، جمالیات سے ہٹ کر فیشن خواتین کو خود دریافت کرنے اور خود اظہار خیال کرنے کے سفر میں آگے بڑھتے با اختیار بنانے میں اہم کردار ادا کرتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ فیشن انسانی زندگی میں مؤثر اثر انداز ہوتا ہے۔ دوستو، اگر آپ کو آج کی یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجئے گا اور ساتھ ساتھ نوٹیفیکیشن کو بھی آن کر لیجئے گا، تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کے پاس سب سے پہلے پہنچتی رہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ویڈیو کو شیئر ضرور کر لیجئے گا اور ویڈیو کو لائک کیجئے گا۔ نیکسٹ ویڈیو میں ہم آپ کے لیے لائیں گے اسی طرح کے ہی خوبصورت خوبصورت ڈیزائن۔ تو دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہمیں آپ اپنی رائے سے ضرور آگاہ کریں کہ آپ نے آج کی اس ویڈیو میں کون سا ڈیزائن پسند کیا ہے، اور اگر کوئی آپ نیو ڈیزائن تلاش کر رہے ہیں تو اس کے بارے میں بھی ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور آگاہ کریں، تاکہ ہم آپ کے لیے آپ کی پسند کے مطابق آپ کے ڈیزائن لائیں۔ تو آج ہمیں اپنی رائے سے بھی ضرور آگاہ کیجئے گا کہ آپ نے آج کون سے ڈیزائن پسند کیے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کے پاس ہمارے لیے ہمارے چینل کو بہتر بنانے کے لیے کوئی آئیڈیا ہو تو اسے بھی کمنٹ سیکشن میں ضرور ایڈ کریں، تاکہ ہم آپ کے خوبصورت خوبصورت ڈیزائنوں پر عمل کر کے اپنے ناظرین تک ان کو بھی پہنچائیں۔ تو دوستو، آپ جس طرح کے ڈیزائن دیکھنا پسند کر رہے ہیں اس طرح کے ڈیزائن کا نام لکھ کر آپ کمنٹ سیکشن میں ایڈ کر دیں، تو ہم آپ کی سرچ کے مطابق آپ کے آئیڈیاز لائیں گے۔ تو دوستو، آج ہم نے آپ کے سامنے جو سٹائل پیش کیے ہیں،
हमें उनसे भी ज़रूर आगाह कीजिएगा, क्योंकि ख़वातीन के फैशन का दायरा दुनिया भर में ख़वातीन की बेशुमार शक्लों, साइज़ों और सलाहियतों को एडजस्ट करने के लिए फैल रहा है। उनकी मुनफरिद शनाख्त को गले लगाकर और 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 उनकी मुनफरिद अंदाज को गले लगाकर हमें आप ज़रूर आगाह कीजिएगा। और मुनफरिद डिज़ाइनों को हासिल करने के लिए हमारे चैनल का विज़िट ज़रूर कीजिएगा और हमें अपनी राय से भी आगाह ज़रूर कीजिएगा। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हमें आप ज़रूर बताएं कि आपने आज कौन सा डिज़ाइन पसंद किया है। तो दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं नए आइडियाज़ के साथ और नए ख्यालात के साथ। उस वक़्त तक अपना ख्याल रखिएगा। वीडियो कंप्लीट देखने का बहुत बहुत शुक्रिया और इसके साथ साथ अपनी सेहत के मुताल्लिक आप कंप्रोमाइज़ मत कीजिएगा, अपनी सेहत का ख्याल कीजिएगा और फैशन में आप नए नए आइडियाज़ को उनको अपनाने के लिए उनको ज़रूर उनका तजर्बा कीजिएगा, क्योंकि जब तक आप तजर्बात से नहीं गुजरेंगे तो उस वक़्त तक आप नए नए आइडियाज़ और नए नए ख्यालात नहीं पा सकते। तो इसलिए कभी भी नए नए आइडियाज़ को अपनाने से मत घबराइएगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं नए आइडियाज़ के साथ और नए ख्यालात के साथ। उस वक़्त तक अपना और अपने प्यारों का बहुत सारा ख्याल रखिएगा। वीडियो कंप्लीट देखने का बहुत